سے ہے کہ منعقد کیا جا رہا ہے. جیسے کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ آج ہمارے جو چند ممبران تھے جو ان کا سیشن تھا, یہ ہمارے ممبران اس سے پہلے اس ہال میں جب بھی آتے تھے تقریباً بیچ میں ہمیں کرسیاں لگانا پڑتا تھا. آج ہم نے چونکہ جو ممبران میں موقع نہیں ملا تھا کوشش کی ہے کہ ان کو بلایا جائے, لیکن شاید وہ ہمارا تجربہ پچھلا دن فائدہ مند نہیں رہا, کیونکہ اس ٹائم تک ہم 10 بجے کا ٹائم دیتے تھے تو 9:30 بجے تقریباً ہمارا ہال اوپن رہتا تھا. آج 10 بجے کا تقریباً 11 بھی کراس کر گیا, لیکن ابھی تک ہم لوگوں کے جو ممبران ہیں وہ موجود نہیں ہے, لیکن مجبوری کے تحت جو آئے ہیں کوشش کریں گے کہ ہم اسی پر اتفاق کر لیں. سب سے پہلے میں درخواست کروں گا محترم جناب رمیز بنارس صاحب سے کہ وہ اپنا قرارداد بجٹ کے اوپر پیش کرے, ذرا اس پر ہم ڈبیٹ کریں. بجٹ 2019 کا جو ہمارا ایکسٹرا قرارداد تھا, میں محترم رمیز بنارس صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اپنا درخواست اپنا قرارداد پیش کرے ہاؤس میں. سارے تارے جو موٹر کے تھے اس کو کاٹ کر لے کے گئے, الومینیم لگا دیا گیا, الومینیم لگا دیا گیا جناب اسپیکر صاحب. فرض کہ اگر ہم 100 میٹر کی تار موٹر کے اس میں تقریباً 5 ہلو جی جناب اسپیکر صاحب, آپ نے دیکھا میں آپ کراچی تاجر اتحاد کا ممبر بھی ہوں, کراچی سے پاکستان کی تمام چیمبر آف کامرس اور تمام تاجروں نے یہ جو بجٹ ہے پاکستان غریب عوام کے خلاف ہے, یہ بل سراسر سب نے مسترد کر دیا. پھر آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پہ, پرنٹ میڈیا پہ, الیکٹرانک میڈیا پہ کہ تمام تاجروں نے پریس کلب میں احتجاج بھی کیا اور یہ سارا کے سارا بجٹ مسترد بھی کر دیا. اور جس طرح کے مہنگائی کا بحران اس وقت پورے ملک میں مسترد کیا جا رہا ہے, تو جو آئی ایم ایم ایف بجٹ دوست کے لاتے ہیں ہمارا جو مشیر خزانہ لگا اور بھی آئی ایم ایم ایف کے ملازم تھے ابھی جو ہمارا, ہم ویلکم کرتے ہیں محترم علی سہرا صاحب کو, کیپٹن نیوز سے تعلق رکھتے ہیں, ہاسٹ ہیں ہمارے, بہت اچھے بہترین دوست ہیں, اور ان کے ساتھ کیسیم گار عمران شیر صاحب بھی آئے ہیں, ان کا بھی ویلکم کرتے ہیں. آپ لوگوں کے آنے کا بہت بہت شکریہ. جناب اسمر صاحب یہ تو ہمارا خیال بجٹ کے بارے میں. دوسرا ہمارا قرارداد نمبر 4 نوجوانوں کو ہے کہ وان بک بر میں پڑھے لکھے نوجوانوں پر مشتمل پاکستان یوتھ لیڈرشپ پروگرام فوری عمل میں لانے پر زور مطالبہ کرتا ہے کہ پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے اعلیٰ تعلیمی لیڈرشپ تیار ہو کر ملک میں سیاست میں ذمہ داری سنبھالے. جی نوجوان کی یہ کہ ایسا اس پہ ابھی آئیں گے, کیونکہ جب پہلا کرا تھا تو وہ فور تھے, وہ آئیں گے لگتا ہے, کیونکہ اس کے لیے ہم تھوڑا بہت زیادہ شاید بات کرا رہے ہیں. تھینک یو. عارف بھرے صاحب, عارف بھرے صاحب یہاں موجود ہیں. غریب کے گھر کھانے کو روٹی نہیں ہے, 17,500 آپ نے ان کی تنخواہ کر دی ہے, اگر آپ حساب کریں آپ کے گھر میں 6 افراد ہیں تو 17,000 کی صرف سوکھی روٹی کھا سکتا ہے وہ, ان کے ساتھ کوئی لواز بات نہیں ہوں گے کھانے کے لیے. ہمیں پتہ نہیں کس طرح لے جایا جا رہا ہے, اور کیا کہتے ہیں پھر باتیں کی جاتی ہیں ہم سے جنگ جیت